सल्लल्लाहु नसुल्ली अला रसूली अल करीम अम्माबाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। मैं मुश्ताक खान STN HD TV से हाज़िर खिदमत हूँ प्रोग्राम इंटरनेट के साथ। और इंटरनेट ही आज का हमारा मौजू है कि इसके फ़ायदे क्या हैं और नुकसानात क्या हैं। इसके फ़ायदे, इससे फ़ायदा हासिल करने वालों को ये फ़ायदा देता है और ये गलत इस्तेमाल करने वालों को ये नुकसान देता है। तो हमारे यहाँ हमारे समाज में वालिदैन के बहुत सारे इंटरनेट से तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि ये इंटरनेट ही है जो हमारे बच्चों को ख़राब कर रहा है। लेकिन ये भी याद रखना चाहिए उन लोगों को कि इंटरनेट से फ़ायदा हासिल करने वाले जो बच्चे हैं उनके वालिदैन बाकायदा अपने बच्चों पर फ़ख्र करते हैं और इंटरनेट से दुनिया के सारे आलूम हासिल किए जा सकते हैं और हासिल किए जा रहे हैं। जो बच्चे मनफी सरगर्मियों में मुलव्वस हैं तो मैं उनके वालिदैन को सिर्फ इतनी सी रिक्वेस्ट करूँगा कि अपने बच्चों का चेक एंड बैलेंस रखें, उनकी निगरानी रखें ताकि वो गलत सरगर्मियों में मुलव्वस ना हों। चूँकि यह इंटरनेट इंडियन नज़ाद अमरीकी शहरी की ईजाद है और इंडियन हों या अमरीकी हों ये हमारे दोस्त नहीं हैं। इन्होंने हमारे बच्चों को बहुत सारी ऐप्स ऐसी मुतारफ़ करवाई हुई हैं जो ख़राब कर रही हैं। तो लिहाजा हमें बच्चों की खुद निगरानी करनी चाहिए, बजाय उनको बुरा भला कहें। हम इंटरनेट को बुरा भला कहें तो किसी को भी बुरा भला कहने की बजाय अपने बच्चों की निगरानी करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। इसी मौजू पर आज हमारे डायरेक्टर न्यूज़ शबीर हुसैन नाज असर आज़र के नौजवानों से बाकायदा इसी मौजू पर गुफ्तगू कर रहे हैं कि क्या आया इंटरनेट हमारे लिए फ़ायदे का ज़रिया है या नुकसान का। तो हम इसके साथ ही वक्त ज़ाय किए बग़ैर शबीर हुसैन नाज के पास जाते हैं। उससे पहले हम आपसे दरख्वास्त करते हैं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन का बटन प्रेस कीजिए ताकि हमारी वीडियोस और हमारे प्रोग्रामों के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें और आप इनसे मुस्तफ़ीद होते रहें। तो इसके साथ मैं चलता हूँ शबीर हुसैन नाज के पास। जिस तरह के ये 21वीं सदी है, आज इंटरनेट का दौर है और सोशल मीडिया को नौजवान नस्ल बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रही है। तो इंटरनेट के यहाँ फ़ायदे हैं, वहाँ नुकसानात भी हो रहे हैं। तो इसी हवाले से सबसे पहले बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं सांगला एल के सीनियर सहाफ़ी, जर्नलिस्ट, मुफक्कर, मदव्वर और शायर ज़ाद अंसारी साहब। तो उनसे पूछते हैं इंटरनेट के हवाले से कि उनके क्या ख्यालात हैं। ये बड़ा नाजुक सा टॉपिक है नाज साहब। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे इस काबिल समझा और मुझे ये खिदमत का मौका दिया। मैं STN के लिए आज बात कर रहा हूँ। तो इंटरनेट के हवाले से अगर बात की जाए तो मैं समझता हूँ कि इस वक्त हमारी जो नौजवान नस्ल है वो इंटरनेट से बेरारवी का शिकार हो रही है। किताब से दूर होना और मदरसे से दूर होना, ये बहुत बड़ा इफ़ेक्ट आया है इंटरनेट की वजह से कि नौजवान नस्ल जो है वो आज गलियों में, चौराहों में, थड़ों पे और फट्टों पे बैठ के जो है वो इंटरनेट का मिसयूज़ कर रही है। तो जहाँ पे इसके नुकसानात हैं, मैं फ़ायदे भी इसके बहुत ज़्यादा हैं। मतलब अगर इसको पॉजिटिव आप यूज़ करते हैं तो मेरे ख़्याल में ये बहुत बड़ी नेमत है दौरे हाज़र की। इंटरनेट के एक क्लिक पे आप जो है वो पूरी दुनिया के साथ अटैच हैं। और अगर इसको मिसयूज़ किया जाए तो उसके नुकसानात भी आपके सामने हैं
کہ نوجوان نسل جو ہے وہ صحت مند اور تندرست جو دماغ ہیں ان کو خراب کرنے کے لیے، ان کو ضائع کرنے کے لیے انٹرنیٹ جو ہے وہ بھی یوز ہو رہا ہے۔ تو میں تو آپ کی وساطت سے صرف یہی ایک پیغام دوں گا نوجوان نسل کو کہ اس کو پازیٹیو یوز کریں۔ اس پہ آپ 1 کلک پہ پوری دنیا کے جو علوم ہیں وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ کسی ادیب کے بارے میں آپ جاننا چاہیں، کسی جرنلسٹ کے بارے میں آپ جاننا چاہیں، کسی آپ بڑی شخصیت کے بارے میں، جو بھی مطلب آپ جس طرف بھی آپ کا رجحان ہے، اگر آپ تاریخ کے حوالے سے دیکھیں تو انٹرنیٹ پہ آپ کو پوری تاریخ ملے گی، پوری دنیا کی تاریخ ملے گی۔ اور اگر اس کو آپ مس یوز کرتے ہیں، پورن فلموں کی طرف جاتے ہیں یا اور غلیظ مواد جو ہے وہ بھی اس پہ پڑا ہوا ہے، وہ بھی آپ دیکھنا چاہیں، تو میں نوجوان نسل کو آپ کی وساطت سے یہی پیغام دوں گا کہ اس کو مس یوز نہ کریں بلکہ پازیٹیو۔ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں تحصیل پریس کلب رجسٹرڈ سانگلہ کے پریزیڈنٹ فیصل علی راجپوت۔ تو ان سے بات چیت کرتے ہیں انٹرنیٹ کے حوالے سے کہ ہمیں انٹرنیٹ کو کیسے استعمال کرنا چاہیے، اور آیا کہ نوجوان نسل اس سے فائدہ حاصل کر رہی ہے یا اس سے نقصان بھی پہنچ رہا ہے۔ جناب فیصل علی راجپوت۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں شکر گزار ہوں آپ کا کہ آپ نے مجھے آج اس بات پر جو ہے بات کرنے کا موقع دیا۔ تو جس ٹاپک کو آپ لے کر آئے ہیں وہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے۔ سب سے پہلے تو یہ کہ جو انٹرنیٹ ہے وہ اس ٹائم تقریباً تمام لوگوں کی جو ہے وہ ضرورت بن چکی ہے۔ اس میں پازیٹیو بہت زیادہ ہیں، نیگیٹو بھی ہیں، لیکن میرے خیال سے پازیٹیو بہت زیادہ ہیں۔ اگر آپ کی تھنکنگ پازیٹیو ہے تو آپ اس سے بہت سے فوائد جو ہیں وہ حاصل کر سکتے ہیں ایک کلک پر۔ اور اگر آپ نیگیٹو تھنک ہیں تو پھر ظاہر وہاں پر جو ہے نقصانات بھی ہیں۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح آگے ہماری نیو جنریشن جو ہے جس طرح تعلیم حاصل کر رہی ہے، تو انشاءاللہ آنے والے وقت میں ہمارے یہاں اس کے بہت فائدے ہوں گے، کیونکہ جب ایک ماں باپ کو ایک چیز کے بارے میں علم ہے، وہ اس کا علم رکھتے ہیں کہ یہ اچھا ہے یا برا ہے، تو پھر آنے والی جو نسل ہے وہ اس کو جو نیگیٹو ہے نا وہ نہیں یوز کر سکتے، پازیٹیو ہی کریں گے۔ تو انشاءاللہ مجھے امید ہے، میں امید کرتا ہوں، ہمیشہ میں پازیٹیو ہی سوچتا ہوں، تو انشاءاللہ اس کے بہت سے فائدے ہیں۔ باقی ماں باپ کو بھی خیال رکھنا چاہیے اپنے بچوں کا کہ وہ کیا کر رہے ہیں، کس ٹائم کس کے ساتھ پھر رہے ہیں، ان کی سوسائٹی کیسی ہے۔ تو اگر ان کے بچوں کے پاس پازیٹیو تھنک ہوگی تو انشاءاللہ اس کے فائدے بہت زیادہ ہیں۔ موجود ہیں نئی نسل کے نمائندے سبطین انصاری، تو ان سے پوچھتے ہیں انٹرنیٹ کے حوالے سے ان کی کیا رائے ہے۔ جی بالکل، انٹرنیٹ جو ہے وہ دور حاضر کی ایک اہم ضرورت ہے، اور آج کل کی نسل کو میں یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ اس کا جو ہے پازیٹیو استعمال کریں، چونکہ ایک کلک پہ انٹرنیٹ سے ہم بہت سی چیزیں دیکھ سکتے ہیں۔ یہ ہمارا اپنا مائنڈ ہے کہ ہم کیا دیکھتے ہیں۔ اگر ہم اس کو نیگیٹو طریقے سے استعمال کریں گے تو اس کے نقصانات ہی ہیں۔ اگر ہم پازیٹیو دیکھیں گے تو پازیٹیو پہ ہم بہت سی چیزیں سیکھ سکتے ہیں اس سے۔ موجود ہیں سانگلہ کے سینئر جرنلسٹ ندیم اختر بٹ، تو ان سے پوچھتے ہیں انٹرنیٹ کے حوالے سے کہ ان کی کیا رائے ہے۔ السلام علیکم جی، میں مشکور ہاں پہلے STN TV والوں کا جنہوں نے یہ سوال دے قابل سمجھا۔ تے انٹرنیٹ دے بارے چ میں یہ کہنا چاہنا ہاں کہ جڑا انٹرنیٹ پہلے ساڑے پاکستان دے وچ کیبل نے سسٹم خراب کیتا بچیاں دا، پھر موبائل آ گیا، موبائل نے خراب کیتا، پھر انٹرنیٹ آ گیا۔ انٹرنیٹ اچھی چیز بھی ہے جدوں انہوں اچھے طریقے نال استعمال کریے، جدوں انہوں غلط استعمال کران گے اج کل دے بچے جڑے نے وہ اپنے اپنے کمریاں چ وڑ کے کوئی اچھا استعمال کرتا ہے، کوئی غلط استعمال کرتا ہے۔ لیکن میرا یہ وہ اج کل دے بچیاں دے والدان نوں کہنا ہے کہ اپنے بچیاں دا توجہ کرن، اپنے بچیاں دا خیال رکھن، اپنے بچیاں نوں سمجھان کہ یہ اچھی چیز بھی ہے تے بری چیز بھی ہے۔ یہ اچھا استعمال کرن گے تے اچھا رزلٹ آئے گا، یہ برا استعمال کرن گے تے برا رزلٹ آئے گا۔ آپ نے لوگوں کے خیالات سنے، سینئر لوگوں کی رائے لی، تو آپ بھی انٹرنیٹ کا پازیٹیو استعمال کریں اور اپنا بھی خیال رکھیے گا۔